आइए वो हदीस देख लेते हैं, लर्जा देने वाली है। इमाम इब्ने अबी शैबा मुसन्नफ के अंदर लाए हैं, वो रिवायत पढ़ देता हूँ मैं। हदीस हदीस इस तरह وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قلت يا رسول الله أتذكرون أحاليكم يوم القيامة فقال أما عند ثلاث فلا عند الكتاب وعند الميزان وعند الصراط رواه ابن أبي شيبة في مصنفه امام ابن أبي شيبة اس حدیث کو اپنی مصنف کے اندر لائے راویا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں آئے اندھیرا ہے گھر میں کبھی کبھی تو تیل نہیں ہوتا تھا کئی کئی دن گھر میں چراغ نہیں جلتا تھا کئی کئی دن گھر میں کھانا نہیں ہوتا تھا اللہ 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 نے کیسی کیسی نعمتیں آپ کو دے رکھی ہیں آپ کو احساس نہیں ہوتا کتنی قربانیوں کے بعد یہ اسلام ہم تک پہنچایا صحابہ کرام نے علماء کرام نے صالحین نے اندر گئے تو سسکیوں کی آواز آ رہی ہے ساروں قطار رو رہی ہیں حضرت عائشہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس آ کر بیٹھ گئے کیوں رو رہی ہو کیوں رو رہی ہو سسکیاں تھم نہیں رہی ہیں رو رہی ہیں زارو قطار کون اندھیرے حجرے میں بیٹھ کر آپ کی بیوی محترمہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ صدیقہ کائنات ارے جن کی بارات کے لیے قرآن حکیم میں 10 آیتیں نازل ہوئی ہیں جن کو مومنین قرآن میں تلاوت کرتے ہیں وہ رو رہی ہیں ہم تو سر تاپا گنہگار ہیں ایک نیکی اللہ قبول کر رہے تو بہت بڑی بات ہے کتنے گنہگار ہیں ہم لوگ اور رو رہی ہیں زارو قطار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پوچھ رہے ہیں کیا ہوا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیوں رو رہی ہو سسکیاں نہیں تھم رہی ہیں سسکیوں کے درمیان پوچھا اللہ کے رسول قیامت کے دن آپ اپنے اہل کو یاد رکھیں گے اللہ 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 کلیجہ کہاں پھٹتا ہے کلیجہ کہاں پھٹتا ہے یہاں تو آپ اپنی محبت اتنی محبت فرماتے ہیں عائشہ یاد رہے گی وہاں عائشہ کو یاد کریں گے آپ اللہ اکبر لرزہ دینے والی حدیث ہے رو رہی ہے تاریک کمرے میں نبی تسلی دے رہے ہیں کیوں رو رہی ہو ارے اللہ کے رسول مجھ سے آپ اتنی محبت فرماتے ہیں دنیا میں عائشہ کو یاد رکھیں گے کیا قیامت میں اتذکرون احالیکم یوم القیامہ یاد کریں گے آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ سیدھا جواب تو یہ ہے اما عند ثلاث فلا تین جگہوں پر میں کسی کو یاد نہیں کروں گا کوئی کسی کو یاد نہیں کر سکتا میں بھی نہیں تین جگہوں پر اما عند ثلاث فلا کہا کہ اللہ کے رسول ان تین جگہوں پر کون کون سی جگہ ہے جہاں آپ مجھے بھول جائیں گے سب کو بھول جائیں گے صرف آپ خود اپنے کو یاد کریں گے نفسی نفسی کے اس میں رہیں گے کہا کہ ایک تو عند الکتاب جب نامہ اعمال تھمائے جا رہے ہوں گے آدمی کی حالت خراب ہو گئی کسی کے بائیں ہاتھ میں دے دیا گیا گیا کام سے گیا کام سے عند الکتاب اور دوسرے عند المیزان جب میزان عمل کے اوپر کھڑا کیا جائے گا ایک طرف اس کے گناہوں کے دفتر دوسری طرف اس کی نیکیوں کے دفتر رکھ دیے جائیں گے آدمی کی سانس نیچے کی نیچے اوپر کی اوپر پتہ نہیں میرے ساتھ کیا کیا جانے والا ہے کون سا پلڑا نیچے چلا جائے گا اوپر جو ہے نیکیوں والا یا برائیوں والا تو ایک تو عند الکتاب نام اعمال بیٹھتے وقت کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا سارے ذہن سے نکل جائیں گے یہ سب مرحلے آنے والے ہیں اور لوگ آج کل تو ایسے سٹک لیتے معلوم بھی نہیں ہوتا گلی سے کون گیا پتا نہیں چلتا صحیح ہے عند الکتاب نام اعمال بیٹھتے وقت وعند المیزان اعمال تولے جانے کے وقت وعند الصراط یہ صراط اور عجیب بات تو یہ ہے اس راستے کا نام بھی صراط ہے اور ایک علمی نکتہ علماء کے لیے کہ یہاں سبیل کا لفظ نہیں ہے طریق کا لفظ نہیں ہے یہاں صراط لایا گیا کیوں اس لیے کہ عربی زبان کا ایک قاعدہ ہے کہ فعال کے وزن پر جو بھی لفظ آتا ہے وہ استعمال پر دلالت کرتا ہے یدل علی الاستعمال جیسے لحاف لحاف بر وزن صراط خمار لحاف معنی رضائی آدمی کو ڈھانک لیتی ہے پوری کی پوری گھیر لیا اس نے اور خالی بھی رہتی ہے پوری ڈھانک لیتی ہے اس نے یدل علی الاستعمال ردا چادر پورا اوڑھ لیتا ہے آدمی رداؤن سراتن لحافن خمارن پورا سر ڈھک لیتا ہے دوپٹہ خمارن اور کتابن
کتاب کتاب یہ فعال کا بدن پر ہے, سارے مضامین کو یہ کتاب مشتمل ہوتی ہے, کوئی چیز باہر نہیں ہوتی, سارے مضامین اسی کے اندر ہوتے ہیں. یہ نقطہ سمجھ میں آیا؟ تو صراط یعنی یہ ایسا راستہ ہے کہ کتنے بھی اس کے اوپر چلنے والے ہوں سب کو گھیر لے گا. صراط للمارین, جتنے بھی گزرنے والے سب کے لیے وسیع ہے یہ. یہ بات نہ تو طریق میں ہے اور نہ تو سبیل میں ہے, لہذا یہ لفظ لایا گیا وہاں پر صراط. تو تین جگہوں پر کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا, اسی میں سے ایک صراط ہے. یہ نام یہاں وہی نام وہاں بھی ہوا. اور اسی راستے پر چل کر, جیسے اس راستے پر چل کر آدمی رب سے ملے گا, تو اس راستے سے جو صحیح سالم گزر گیا وہ جنت پہ پہنچنے والا ہے. بیچ میں کٹ کے گر گیا تھا تو گیا. لہذا اس راستے پر, یہاں صراط پر چلو, وہاں صراط پر چلنا آسان ہو جائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.